अवामी तासुर था कि पहले जो वज़ीर आला थे अली अमीन गंडापुर, वो अवामी तवक्कुआत के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स की तवक्कुआत के मुताबिक और रिक्वायरमेंट जो बानी PTI को थी उसका मुताबिक शायद नहीं चल रहे थे, लेकिन बज़ाहिर नज़र तो आ रहा था। कुछ लोगों को एतराज़ था, उनके जो स्पोक्स मैन हैं वो बैरिस्टर्स है, वो थोड़ा सा आहिस्ता चल रहे थे, धीमा चल रहे थे। या तो दोनों की अंडरस्टैंडिंग या कोई मसलियत थी, क्या वजह थी। तो अवाम की ख्वाहिश थी कि दोनों ही तब्दील हों। तो अली अमीन गंडापुर तो तब्दील हुए हैं। उसके बाद बैरिस्टर शेख के बारे में अवाम को जो तवक्कुआत है, उनकी जगह जो स्पोक्स मैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो भी कोई ऐसा हो जो जानदार हो और जैसे ये इनको उनके मुताबिक अवाम के मुताबिक और ये मुबैना तौर पर ये जो PDM की पाकिस्तान में हुकूमत है शुरू से चल रही है, इमरान खान की हुकूमत को एक अमेरिकन साइफर की बुनियाद पर डिसॉल्व करके, और ये तासुर है कि इसमें इस्टेब्लिशमेंट का बड़ा अहम किरदार है। और इस्टेब्लिशमेंट के बारे में कहा जा रहा है अवामी तौर पर भी और आलमी सतह पे भी मुबैना तौर पे कि वो अमेरिका के असर रसूख की वजह से तमाम इस्लामी ममालिक में ख़ास तौर पर और दीगर कई ऐसे ममालिक में जहाँ पर अमरीकी मफादात का हसूल आसानी से नहीं होता है, वहाँ पे वो रजीम चेंज करवाते हैं ज़बरदस्ती। तो ये डायरेक्ट इंटरफेरेंस है। अब देखें अमेरिका में, बरतानिया में, यूरोपीय यूनियन के जो ममालिक हैं वहाँ पे जमहूरियत ज़ोरों शोर से शुरू से काफ़ी अर्से से चल रही है, लेकिन वो ऐसे ममालिक में जहाँ के उनके मफादात इकनॉमिक, पोलिटिकल, जियोग्राफिकल दीगर आड़े आते हैं, वहाँ पर वो रजीम को चेंज करवाने की कोशिश करते हैं। इसी पस मंज़र में ईरान पे उन्होंने हमला किया, उनका आर्मी चीफ मरा, उनके दीगर लीडर मरे, और ये भी पस मंज़र बकौल उनकी हुकूमत के ये था कि वहाँ पर रजीम भी चेंज किया जाना था, और वो जो नहीं हो सका क्योंकि वहाँ का निज़ाम जो है इंतहाई मजबूत है। अवाम की जो पीपल्स आर्मी है अवाम की, और उसकी जो क़यादत है हुक्मरान वक्त के वहाँ पे है जो, और यहाँ पे जो है डिस्प्यूटेड है क़यादत। एक तरफ जो जरदारी साहब हैं वो ऐवान सदर में बैठे हैं, आसिफ अली जरदारी, और PDM की नुमाइंदगी शहबाज शरीफ कर रहे हैं, और शहबाज शरीफ की भतीजी नवाज शरीफ की बेटी जो है मरियम नवाज वो पंजाब में हुकूमत कर रही हैं। और ये 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शन हुआ था उसकी बुनियाद पर PTI को 180 से ज़ायद सीट्स मिली थी, लेकिन उन्होंने फॉर्म 47 रखकर 45 जो फॉर्म था PTI का था उसको सेटिसाइड करके अपनी हुकूमत कायम कर ली, और इसमें मुबैना तौर पर पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट का मेन किरदार। अब सूरत जो ये है कि पाकिस्तान के मौजूदा फील्ड मार्शल उनकी एक्सटेंशन मुबैना तौर पर नहीं हो रही है, तो शायद वो रिटायर हो जाएंगे और उनकी जगह नए आर्मी चीफ साहब पाकिस्तान में क़यादत संभालेंगे आर्मी की, और उसके बाद सूरत क्या होगी दैट इज़ अनसर्टन। तो कहा जा रहा है अवामी तासुर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई कारकुनों का के और क़यादत का भी और बानी का भी, शायद वो आने वाले जो हैं आर्मी चीफ वो इनसे नेगेटिव चलेंगे और पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक सेटअप जो है उसको पॉजिटिविटी मिलेगी। लेकिन इसके बारे में भी बातें ऐसी हो रही हैं कि ये भी अनसर्टन की बात है कि शायद वही बात ना चलती रहे। लेकिन इस हवाले से अवाम में जो बेचैनी का अंसर पाया जाता है, अगर उसको देखा जाए, अवाम के तासुरात हासिल किए जाए, अवाम से पूछा जाए, तो अवाम की अक्सरियत ये कहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो खैबर पख्तूनख्वा में नई क़यादत जलवा फरोज हुई है, उसको चाहिए कि खैबर पख्तूनख्वा से एक लॉन्ग मार्च का आगाज़ करें जो देर तक चले, और उसका पड़ाव KP से निकल के मुख्तलिफ रास्तों से पंजाब में हो, क्योंकि पंजाब में 12 करोड़ से ज़ायद अवाम की जो तादाद है, उस हवाले से तारीख हिस्टोरिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाए तो
کئی تحریکیں جو ہیں وہ پنجاب سے شروع ہو کر ملکی سطح پر وہ ان کو تربیت ملی، کامیابی، تو یہاں پہ وہ داخلہ ان کے مطابق عوام کے مطابق ووٹرز کے مطابق، اور یہاں پہ دیر تک پڑاؤ ڈالیں، جیسے پرانے وقتوں میں طویل پڑاؤ ڈالا جاتا تھا، اور اس کو پرامن رکھیں، تمام پاکستان کو پھر یہ جگہ بعد دیگرے بند کیا جائے، اور جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کا الیکشن سمبل سابق چیف جسٹس قاضی فائز حسن نے مبینہ طور پر چھینا تھا، انسپائٹ آف دیٹ ہائی کورٹ کے فیصلے پی ٹی آئی کے حق میں تھے، لیکن انہوں نے ان کو سیٹ کیا اور الیکشن سمبل بھی پھٹا، الیکشن سمبل بھی چھینا۔ عوامی طور پہ عالمی سطح پہ مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ وہ لندن میں، کیونکہ قیام پذیر تھے اور لندن میں ان کا آنا جانا تھا، اور لندن میں نواز شریف، شہباز شریف اور اسحاق ڈار دیگر کے پڑاؤ تھے، اور اس سے پہلے وہ پاکستان میں ان کی جو قیادت تھی انہوں نے لندن کے دورے کرنے شروع کر دیے، اور کئی دیگر پارٹیوں کے لیڈرز کو بھی پیغام اپنے ساتھ ملا کر انہوں نے امریکہ سے بھی گیم کر کے اور سابق جنرل قمر جاوید باجوہ سے ڈیل کر کے پاکستان میں یہ رجیم چینج کروایا۔ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کے لیے یہ بہت بڑی ایک مشکل موڑ ہے۔ پی ٹی آئی کو اب اقتدار چاہیے، ان کی پارٹی پہ مختلف حوالوں سے قدغن لگائی جا رہی ہیں۔ پاکستان الیکشن کمیشن نے یہ حال ہی میں ان کی پارٹی کے جتنے ممبران ہیں ان کو آزاد قرار دے دیا، اور یہ جو ہے یک طرفہ جو ایک صورتحال چل رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت بھی، پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر بھی اس سے انتہائی نالا ہیں اور گھبرائے نہیں ہوئے ہیں، لیکن ان کے حوالے سے وہ چاہتے ہیں کہ اس چیز کا سدباب ہو، اور پاکستان جو کہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے خطبہ الہ آباد میں جس کا ایک نقشہ پیش کیا تھا اپنے خطبہ میں، اور 23 مارچ 1940 کو لاہور منڈو پر جو یادگار پاکستان کے حوالے سے معروف ہے، وہاں پر قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں تحریک پاکستان کو اس نہج پہ لے جایا گیا کہ حصول پاکستان ممکن ہو، اور وہ کہتے ہیں کیونکہ یہ کلمہ پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حاصل کیا گیا تھا، یہاں پہ امریکی، برطانوی، دیگر سامراج کی حکومت کیوں مسلط ہو؟ یہ جو سازش ہے 1947 سے پاکستان میں ہو رہی ہے، جناب رحمۃ اللہ علیہ کی جو ڈیتھ تھی اس حوالے سے محترمہ فاطمہ جناح، پھر ذوالفقار علی بھٹو شہید، ان کے 2 بیٹے مرتضیٰ بھٹو، شاہنواز بھٹو اور محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا گیا، کیونکہ انہوں نے ایٹمی طاقت کو رول بیک کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور بھٹو نے ایٹمی پلانٹ لگایا تھا اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو بلا کے ایٹمی طاقت بنایا تھا۔ اصل قربانی ان کی ہے، بقول ان کے کہ محترمہ بینظیر بھٹو نے ایٹومک جو انٹر کانٹیننٹل دیگر میزائل، ایٹمی میزائل کے حصول کے لیے اپنی پیش رفت میں کئی کامیابیاں حاصل کی تھیں، اسی لیے پاکستان پر آج کوئی بیرونی طاقت حملہ کرنے کے لیے حملہ کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتی، اور حال ہی میں آپ نے دیکھ بھی لیا بھارت کو اس کی جارحیت کا منہ توڑ جواب ملا، لیکن عوام کہتے ہیں کہ یہ تمام طاقت ان کے عوام، ان کے بجلی گیس کے ٹیکسیز، پیٹرول، دیگر جو مہنگائی کی گئی ہے اس سے حاصل شدہ جو اماؤنٹ ہے، بجٹ ہے، اس بنیاد پر یہ پاکستان سپر طاقت بنا ہے، اور اس میں شہداء جمہوریت کا کردار ہے، سانحہ کارساز کے شہداء کا کردار ہے، 26 کے شہداء کا کردار ہے، اور عمران خان کے لانگ مارچ کا کردار ہے، اور عمران خان جو قیدی نمبر 804 بنا ہوا ہے اڈیالہ جیل میں، عوام کے لیے کسی بھی کمپرومائز نیگیٹو پہلو کو تسلیم کیے بغیر اس کامیابی کے حصول کے لیے تگ و دو کر رہا ہے، یہ اس کا کردار ہے۔ تو پاکستان میں جمہوریت ہونی چاہیے، عوام چاہتے ہیں جے پی میں جو قیادت تبدیل ہوئی ہے اس حوالے سے اب کوئی ایسی پیش رفت ہو کہ کامیابی نظر آئے۔ میں آخر میں اپنی غزل کا ایک شعر پڑھ کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔
حقیقتوں کی تلاش میں تم صداقتوں کو سنبھال رکھنا، کسی کا بھی دل دکھے نہ لوگو، ہر دم تم یہ خیال رکھنا۔ بہت شکریہ۔